अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में शेख तफसीर वल हदीस हज़रत मौलाना मुफ्ती ज़रर अली खान साहब रहमतुल्लाह अलैह ईसाल सवाब के बारे में फरमा रहे हैं कि ईसाल सवाब के लिए एक ऐसा अमल है, अगर आप लोग ईसाल सवाब अपने फौतशुदा रिश्तेदारों और प्यारों को भेजते हैं और ये अमल करें, उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि ईसाल सवाब उनके पास पहुंचा है या नहीं पहुंचा। आप हजरात भी मुलाहजा फरमाएं। अल्लाह मेरे वालिदैन की, मेरे असातिज़ा की, मेरे बुजुर्गों की, रब्बना अग़फ़िर लना व लिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान, कि अल्लाह हमें भी माफ फरमा और जो हमारे भाई अजीज करीब मुसलमान हमसे पहले ईमान पर गुजरे हैं उनकी भी मग़फ़िरत फरमा। कहते हैं जो हमसे पहले गुजरे हैं उनका हम पर हक है कि हम उनको दुआओं में याद रखें। हदीस शरीफ में है, मुर्दा इस हाल में है जैसे कोई डूब रहा हो और आपकी तरफ हाथ बढ़ा रहा हो। जैसे ही आप ईसाल सवाब की कोशिश करते हैं, बहुक्म इलाही वो किनारे पर आ जाता है। मैंने खुद एक मुहतरम मुकर्रम खातून के ईसाल सवाब के लिए बड़ी कोशिश की। ये जिंदगी भी अजायब का मजमुआ है। अपने इल्म और दानिश के मुताबिक तमाम तदाबीर खत्म की, लेकिन बज़ाहिर उनको कोई फायदा नहीं हुआ। फिर और जिनको मैं रसा उलमा समझता था कि वो उमूर आखिरत और इल्म के दकाइक जानते हैं, उनसे मैं पूछता था कि यार किसी मुर्दे को देखने का क्या तरीका है। तो लोग जो मर जाते हैं उनको बिल्कुल भूल जाते हैं। बुखारी और मुस्लिम में है कि पैगंबर से सहाबा ने पूछा, कभी कभी हम गुजरते हैं मुसलमानों की कब्रें आ जाती है, आपने फरमाया क़ूलू अस्सलामु अलैकुम या अहलल क़ुबूर यग़फ़िरुल्लाहु लना व लकुम नस्अलुल्लाह लना व लकुमुल आफ़िया अंतुम सलफना व नहनु बिल असर। सलाम कर लो, दुआएं मग़फ़िरत कर लो, आफियत मांगो अपने लिए भी उनके लिए भी, और उनको तसल्ली दो कि आप गए हैं और अब पीछे आ रहा है। हमेशा रहने वाली बस एक अल्लाह की जात है। खैर जी, मैंने बचपन में इन उलूम से पहले पश्तो का एक निसाब पढ़ा है। पश्तो में भी एक जबरदस्त निसाब किसी अक्लमंद उलमा ने तजवीज किया है, और अब बज़ाहिर लोग लिखे पड़े हो गए, लेकिन मेरे नजदीक अजहलुल जाहिलीन होते जा रहे हैं। न वो पश्तो वाला पूरा पढ़ रहे हैं, इस तरह उर्दू में होगा, और जबानों में भी उनके बुजुर्गों ने कोशिश की होगी, लेकिन मुझे पश्तो का पूरा मुकम्मल निजाम याद है। उसमें एक किताब थी दाफ़िउल फ़िक्र, उसमें मैंने एक अमल पढ़ा था कि कोई मरहूम आप देखना चाहे या उसके हालात जानना चाहे तो आप इशा की नमाज तसल्ली से पढ़ ले, उजलत से नहीं, आराम तसल्ली से, और सोने से पहले 4 रकात इकट्ठी पढ़ ले। पहले में सूरत नबा, दूसरी में नाज़िआत, तीसरी में अबसा, चौथी में तकवीर, या जो सी सूरत आपको आसानी से याद हो, और उसको बख्शे, और ये दुआ कर ले कि या अल्लाह उसको आराम मिले, राहत मिले। अगर वो किसी तकलीफ में है तो या अल्लाह उसको माफ फरमा दे। मैंने उस पर अमल शुरू कर लिया। मेरे ख्याल से 2 हफ्ते या 3 हफ्ते गुजरे होंगे कि उस मरहूमा को मैंने ख्वाब में देखा, और वो बिल्कुल ऐसी लरज रही है जैसे सख्त ठंड के मौसम में कोई पानी से निकला हो। वो बताया कि मैं आखिरत के समंदर में डूब गई थी। कश्ती खुदावंद ताला की तरफ से मलाइक चला रहे थे और हर जगह पूरा बाहर को ढूंढा,
اب یہ آپ نے جو عشاء کے بعد نفل بخشنا شروع کیا ہے تو اس میں مل گئی ان کو. اب میں خواب میں ان کو دیکھ کے میں زار و قطار رو رہا ہوں بہت زیادہ کہ بھئی یہ تو بہت سردی. اس نے کہا نہیں اب یہ سردی ختم ہو جائے گی, حکم ہوا ہے کہ دوبارہ اس کو نہ ڈبو. شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی نے ہندوستان کے اکابر میں شاہ عبدالعزیز بہت وسیع علوم کے مالک تھے. سورت انشقاق میں لکھا ہے کہ جن مردوں کا کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا ہے ان کو سمندر میں ڈبو دیتے جب نیکیاں بھی نہ ہو, کوئی پیچھے سے ثواب بھی نہیں بخش رہا ہے, اور جن کو یاد رکھا جاتا ہے. میں یہاں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو پتہ نہیں کتنی پشتوں کو قربانیاں کرتے ہیں, ان کی طرف سے خیرات کرتے ہیں. یہ میرے دادا کے ملازم, یہ میرے دادا کا دوست, یہ ان کا دوست. میں حیران ہوتا تھا. شاہ عبدالعزیز نے اپنی تفسیر میں لکھا ہے کہ جب مردوں کو یاد نہیں کیا جاتا ہے اور ان کے اپنے کمالات بھی نہ ہو تو ان کو آخرت کے سمندر میں ڈبو دیتے, پھینک دو ان کو. لا الہ الا اللہ. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہاکم التکاثر, تمہیں غفلت میں ڈالا مال کی کثرت نے. حتی زرتم المقابر, یہاں تک کہ دیکھ آئے تم قبروں کو. یعنی قبرستان جانے کے بعد بھی تمہاری طبیعت نرم نہیں ہوئی اور تم اللہ کے خوف سے لرزیدہ نہیں ہوئے. علماء نے آیت سے استدلال کیا کہ جنازے کے موقع پر ہنسنا زیادہ بڑا گناہ ہے اور قبر کے اوپر ہنسنا و ہنسانا حرام ناجائز. کلا سوف تعلمون, ہرگز نہیں, ان قریب جان لوگے. ثم کلا سوف تعلمون, پھر ہرگز نہیں ضرور جان لوگے. کلا لو تعلمون علم الیقین, ہرگز نہیں اگر کاش کے جان لو یقین کے علم کے ساتھ. لترون الجحیم, جب تم دیکھ لوگے جہنم. ثم لترونها عین الیقین, پھر تم دیکھ لوگے اس کو عین الیقین کے ساتھ. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, پھر تم سے سوال ہوگا اس دن دنیا کی خوشی اور نعمتوں کے بارے میں. یقین کے 3 درجے ہیں. ایک علم اور دلیل سے یقین آتا ہے جیسے آپ کو اور ہم کو ہے. ایک ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں پر گزر رہی ہے, وہ حق الیقین ہے. ایک جب ہم پر آ جائے وہ عین الیقین ہو جائے. درست بات یہ ہے کہ عین الیقین حق الیقین سے زیادہ ہے. آلوسی بغدادی نے روح میں لکھا ہے. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دن پتہ چلا ابوبکر صدیق کو کئی دن سے بھوک لگی, حضرت عمر کو بھی بھوک لگی. حضرت نے کہا میرے بھی اس طرح حال ہے. پھر خیال ہوا کہ چلو ابو الہیثم کے گھر چلتے. ابو الہیثم ایک مالدار انصاری تھے, ان کے گھر تشریف لے گئے. وہ موجود نہیں تھے, ان کی بیوی تھی. بہت زیادہ خوش ہوئی, ان کو بٹھایا بیٹھک میں اور کہا کہ ابھی ابھی ابو الہیثم آ جائے گا, حضرت آپ کو دیکھ کے خوش ہو جائے گا. وہ آئے ہمارے گھر, خدا کی قدرت ہے, کبھی میں ان کو کبھی اپنے گھر کو دیکھتا ہوں. اتنے میں ابو الہیثم آیا, حضرت سے قربان ہونے لگے اور خوشی کا اظہار کرنے لگے. کھجور کا گھابا لے کے آئے, رات کا ٹھنڈا پانی لا کے رکھا اور پھر بھیڑ بکریوں کے ریوڑ کی طرف اٹھا. آپ نے کہا اتق ذات الدر, دودھ یا جانور نہ کاٹنا. سب کچھ کے بعد, اتنی تکلیفوں کے بعد کھانا کھا کے جب آپ روانہ ہونے لگے, آپ نے کہا ثم لتسألن یومئذ عن النعیم, قیامت کے دن ان جیسی خوشیوں کا بھی سوال ہوگا کہ اس پر کیا شکر بجا لایا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر وللہ الحمد.